दोस्तों और बुजुर्गों, मजलिस का प्लेटफॉर्म सच्चाई और हक की आवाज बुलंद करने का प्लेटफॉर्म है। मजलिस का प्लेटफॉर्म किसी की चापलूसी करना या फिर किसी हुक्मरान के आगे घुटने टेक देना या फिर उनकी खुशामद करना, यह मजलिस का प्लेटफॉर्म नहीं बना है, ना कभी बनेगा इंशाअल्लाह ताला। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप जानते हैं कि अभी आप और हमने हमारे भाई उदाराम मेघवाल साहब से सुना कि कैसे आज राजस्थान में और पूरे देश में दलित समाज को परेशान किया जा रहा है। मैं हमारे बड़े भाई उदाराम मेघवाल जी को ये बात बताना चाहता हूं कि मेरा मानना यह है कि हमारे देश में और राजस्थान प्रदेश में या हमारे देश के जितने प्रदेश हैं, वहां पर जहां कहीं भी मुझे जाने का मौका मिला, एक बात को मैंने महसूस किया कि उस हर मुकाम पर मैंने देखा कि मुसलमान हो, दलित हो या आदिवासी हो, इनका कोई नेता नहीं है, इनके पास इनका कोई नेता नहीं है। और जब चुनाव आता है तो मुसलमान हो, दलित हो, आदिवासी हो, सबसे ज्यादा अगर कोई वोट डालता है तो मुसलमान, दलित और आदिवासी वोट डालता है। मगर आज आपको इस बात को समझाने के लिए भी आया हूं कि जब तक ये कमजोर समाज इस बात को महसूस नहीं करेंगे और एक तय नहीं कर लेंगे कि हम वोट डालते आए हैं मगर अब हमको वोट लेना पड़ेगा, और जब आप वोट लेने की बात करेंगे तब आप अपने दरमियान से किसी को अपना नेता बनाना पड़ेगा। ये वक्त मेरे बुजुर्गों, मेरे नौजवानों, ये वक्त आपको पुकार पुकार कर कह रहा है कि अब ये वक्त दलित मुसलमानों को मिलकर अपने नेता को बनाना पड़ेगा। अगर आप अपने नेता को नहीं बनाएंगे तो फिर इसी तरह से आपको रोना पड़ेगा कि मुझसे इंसाफ नहीं हुआ। और इस बात को याद रखिए, ये दुनिया आपके आंख से बहते हुए आंसुओं की कदर नहीं करती। ये दुनिया और इस दुनिया पर हुक्म सादिर करने वाले हुक्मरान उसी वक्त लोगों अवाम से डरते हैं जब अवाम उनकी आंख में आंख डालकर उनसे कहेगी कि अगर तुम हमारा हक नहीं दोगे तो हम तुमको सत्ता से हटा देंगे, तुमको कुर्सियों पर बैठने नहीं देंगे जब तक कि तुम हमारी मसाइल को, हमारे काम को नहीं करोगे। तो इसीलिए मेरे अजीज दोस्तों, यही पैगाम हमारा है कि अब हम बहुत रो लिए। 50-60 साल आपने कांग्रेस को कभी वोट दिया तो कभी भाजपा को दिया, आपने बीजेपी को दिया, फिर आपकी आंख में आंसू जारी रहते हैं, आपको तकलीफ होती रहती है। बताइए मेरे अजीज दोस्तों, आप सिर्फ चुनाव में वोट डालेंगे और फिर 5 साल तक हम रोते रहेंगे क्या? मैं आपसे ये बताने आया हूं कि जिन पार्टी के लीडर्स ने, जिन पार्टियों ने हमको रुलाया है, आज असदुद्दीन ओवैसी आपसे कह रहा है कि आप मुत्तहिद हो जाओ, अपने नेता को बनाओ, एक हो जाओ, तो आप देखेंगे कि जिन्होंने हमारे ख्वाबों को चुकनाचूर किया, जिन्होंने सत्ता में बैठकर हम पर जुल्म बरसाया, जिन्होंने सत्ता में बैठकर हमारे खून की होली खेली, जिन्होंने दलितों को, मुसलमानों को और कमजोरों को, चाहे वो कमजोर हमारा हिंदू भाई क्यों ना हो, उनका हक नहीं दिया, तो याद रखिए जब तक कमजोर से इंसाफ नहीं होगा उस वक्त तक अमन कायम नहीं हो सकता। जब तक कमजोरों को उनका हक नहीं मिलेगा उस वक्त तक कोई सत्ता में खामोशी से नहीं बैठ सकेगा। आज वक्त है मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों कि हमको एक होकर मजलिस को मजबूत करिए। हमारे भाई उदाराम मेघवाल ने अपने भाषण में जितेंद्र मेघवाल का जिक्र किया कि सिर्फ मूछ रखने पर और किसी एक मटके से पानी पीने पर उसकी हत्या कर दी गई। अरे ये आजादी का अमृत उत्सव हम मना रहे। भारत को आजाद होकर 75 साल हो चुके हैं।
اور جس بھارت کو سنویدھان جس نے بنایا اپنے خون پسینہ دے کر، جس میں راتوں میں جاگ جاگ کر جس نے سنویدھان کا ایک ایک لفظ لکھ کر اس کو سنویدھان بنایا، آج اسی سنویدھان بنانے والے بابا صاحب امبیڈکر کے انہی کے ماننے والوں کو آپ پانی کے مٹکے کو ہاتھ لگانے پر ان کی جان لے لی جاتی ہے راجستھان میں۔ بتاؤ یہ کون سا آزادی کا امرت اتسو ہم منا رہے ہیں؟ ارے بابا صاحب امبیڈکر کا نام لیتے ہوئے تھکتے نہیں کانگریس اور بی جے پی والے، مگر یہ جتیندر میگھوال کو جب مار مار کر اس کی جان لے لی گئی تو کہاں گئی تمہاری زبانیں، کہاں گئی تمہارے محبت کے الفاظ سنویدھان بنانے والے کے لیے؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ ہتھیا یہ بتا رہی ہے، اگر آج جتیندر میگھوال زندہ ہوتا تو وہ پکار پکار کر کہتا کہ ہاں ہم پڑھ لکھ تو لیے، ہم نے ریزرویشن تو حاصل کر لیا، مگر ہمارا کوئی نیتا نہیں تھا جو مجھے میری جان لینے والوں سے مجھے اپنے آپ کو بچا لیتا۔ اسی لیے میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ اپنے نیتا کو بنائیے۔ ہم ہمارے بھائی ادھا رام میگھوال صاحب سے بھی اپیل کریں گے کہ آپ بھی ہمارا ساتھ دیجئے، آپ جہاں پر کھڑے ہوں گے ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار ہیں۔ میرا ماننا یہ ہے کہ یاد رکھیے، جب تک کمزور نہیں ملیں گے اس وقت تک ظلم ختم نہیں ہوتا ہے۔ جب تک کمزور ایک جگہ پر ہاتھ میں ہاتھ اور دل کو نہیں ملائیں گے اس وقت تک ظالم اپنا ظلم ختم نہیں کرتا۔ جب کمزور مل جائیں گے تو ظالم کا محل چکنا چور ہو کر رہ جائے گا۔ جب کمزور مل جائیں گے تو ظالم اقتدار پر نہیں رہے گا بلکہ کمزور سत्ता میں آئیں گے۔ یہ وقت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم مل کر اپنی کوششوں کو جاری اور ساری رکھیں۔ میں نے کل رات میں بھی کہا تھا اور آج بھی کہہ رہا ہوں کہ دلتوں کو، مسلمانوں کو، ہمارے گجر بھائیوں سے سبق حاصل کرنا پڑے گا، جاٹوں سے سبق حاصل کرنا پڑے گا، راجپوتوں سے سبق حاصل کرنا پڑے گا۔ جب راجپوت اپنی نیتا کو بناتے ہیں، کوئی ان کا نیتا بھاجپ میں ہوتا ہے، کوئی کانگریس میں ہوتا ہے، تو کسی کو تکلیف نہیں ہوتی ہے۔ جب جاٹوں کا نیتا کانگریس میں ہوتا ہے اور بی جے پی میں ہوتا ہے تو کسی کو تکلیف نہیں ہوتی ہے۔ جب ان سماجوں کا بڑا بڑا نیتا ہر پارٹی میں موجود ہے، مگر جب دلت کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ میں میگھوال کو اپنا نیتا بناؤں گا، جب مسلمان کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ ہاں اویسی جو بات کہہ رہا ہے کہ راجستھان میں مسلمانوں کا نیتا ہونا چاہیے، تو سب کے پیٹ میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ ارے جب گجر کا نیتا ہو سکتا ہے، راجپوت کا نیتا ہو سکتا ہے، جاٹ کا نیتا ہو سکتا ہے، ارے ہر برادری کا نیتا ہو سکتا ہے، تو کیوں نہیں راجستھان کے دلت اور مسلمان اپنا نیتا بناتے ہیں؟ بناؤ اپنے نیتا کو۔ کیا آپ اپنے نیتا کو بنائیں گے؟ کیا آپ اپنے نیتا کو بنائیں گے؟ یہ نیتا آپ کے درمیان سے اٹھے گا، کوئی آسمان سے آنے والا نہیں ہے، آپ کوئی زمین کے نیچے سے نکل کر نہیں آئے گا، وہ تمہارے درمیان سے اٹھے گا، اس کو تم کو اپنا نیتا بنانا پڑے گا۔ اور اگر تم نیتا بناؤ گے تو یاد رکھو، جتیندر میگھوال کی جس طرح ہتیا کی گئی، کوئی مائیکا لال، کوئی ظالم دوبارہ کوئی جتیندر میگھوال کو مارنا تو چھوڑو، اس کو ہاتھ لگانے سے پہلے سوچے گا۔ اگر راجستھان کے مسلمان اپنا نیتا بنائیں گے تو آپ اور ہم انشاءاللہ تعالی، جس طرح آپ کی ہماری آنکھوں نے جنید اور نصیر کی ہتیا کو دیکھا، ہم اس ہتیا کو نہیں دیکھیں گے، اس پر روک لگ جائے گا، کیونکہ مارنے والوں کو، ظلم کرنے والوں کو معلوم ہو جائے گا کہ مسلمان راجستھان کا، دلت راجستھان کا جاگ چکا ہے، وہ اب تمہارے ظلم کو سہنے والا نہیں ہے، وہ کہ تمہاری بات سے ڈرنے والا نہیں ہے،
وہ تمہارے جھوٹے وعدوں پر اعتماد نہیں کرے گا، بلکہ وہ اپنے مقدر کے فیصلے کرے گا۔ جو لوگ دلت اور مسلمانوں کا استحصال اور ایکسپلائٹیشن کرتے ہیں، وہ کیا چاہتے ہیں کہ ہم ان کے غلام بن کر رہیں، ہم ان کے تابع رہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے مقدر کے فیصلے وہ کریں گے۔ تو سنو کانگریس اور بی جے پی والوں، تم ایک کمرے میں بیٹھ کر دلت اور مسلمانوں کے مقدر کے فیصلے نہیں کرو گے، بلکہ ہم تمہارے سامنے کرسی ڈال کر، میگا وال پیر پہ پیر ڈال کر، اویسی تمہاری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہے گا کہ ہم کریں گے ہمارے مقدر کے